ایک لڑکی جوان طواف کر رہی ہے اور زور زور سے یہ شعر پڑھ رہی ہے، اب الحب ان یخفا بکم قد کتمتہ فاصبح عندی قد انا خوط النبا اذا اشتد الشوق. حام قلبی بذکری وَإِن رُمْتُ مِن حَبِيبِ قُرْبًا مِن حَبِيبِ تَقَرَّبَ يَبْدُو فَأَفْنَى ثُمَّ أَحْيَى لَهُ وَيُسْعِدُنِي حَتَّى أَلَذَّ وَأَطْرَبَ. کہاں سے ترجمہ کروں؟ میں نے اپنے دل کو بہت بچایا لیکن محبت نے آ کے ڈیرے ڈال ہی دیے اور میرے پورے دل پہ قبضہ کر لیا. میں نے تو بہت چھپایا، چھپ نہ سکی، بہت ہیلے بہانے کیے پر میں چھپا نہ سکی. بعد ان ہوا کا صبرت ام لم تصبرا تو بکا کا علم یجر دمعوں کا اوجرا امر الفؤاد لسانه وجفونه فكتمنه وكفى بجسمك مخبرا. غنیمت نبی کہاں سے یاد آ گیا؟ جب مجھے وہ یاد آتا ہے، اذا اشتد شوقی حام قلبی بذکرہ، جب میرا شوق بڑھتا ہے تو میں پاگل ہو جاتی ہوں. وان رمت قربا من حبیبی تقربا، جب میں اس کا قرب چاہتی ہوں، اس کے قریب ہونا چاہتی ہوں تو اپنا آپ میرے اوپر ظاہر کر دیتا ہے. جب وہ ظاہر ہوتا ہے یبدو فافنا، جب وہ ظاہر ہوتا ہے تو میں مر جاتی ہوں، وہ پھر مجھے زندہ کرتا ہے، پھر مجھے اپنا قرب دیتا ہے اور میری رگ رگ میں اپنے عشق کو پھیلا دیتا ہے. جنید بغدادی جیسے ولی اللہ، وہ کہنے لگے او بچی ہوش کر، شرم کر، کیا پڑھ رہی ہے، کہاں پڑھ رہی ہے. وہ بھی اس بچی کو نہ پہچان سکتی، انہوں نے ایسے دیکھا کہ لولا التقا لم احجر عن طیب الوصن. جنید بدگمان نہ ہو، جس کے عشق میں تو نیند چھوڑ کے آیا ہے اسی کے عشق میں میں بھی نیند چھوڑ کے. پھر کہنے لگی کس کا طواف کر رہے ہو، کس کا طواف کر رہے ہو؟ کہنے لگے بیت اللہ کا. تو زور سے ہنسی اور یوں آسمان کی طرف منہ اٹھا کے کہنے لگی میرے مولا، کیسے تیرے دیوانے لوگ ہیں جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں. جنید کہتے میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا، ہوش آیا تو لڑکی جا چکی. یہ مزہ جنت میں نہیں ملے گا. ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے، یا اللہ تو کہتا ہے جنت میں نماز نہیں ہوگی، تو نماز کے بغیر جنت میں جی کیسے لگے؟ یہ سجدے، یہ روزوں کی بھوک کی شدت، پیاس کی شدت، یہ اللہ کے لیے خواہشات کو قربان کرنا، اللہ کے لیے جذبے قربان کرنا، یہ نعمت اللہ کی قسم بہت بڑی نعمت، یہ یہیں ملی تھی اور کہیں نہیں ملی تھی. اپنے لیے جینا چھوڑ دو، اس کے لیے جینا سیکھو جس نے جینا دیا ہے، اس کے لیے مرنا سیکھو جس نے مرنا اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، اس کی خوشی پر اپنی خوشی قربان کرو. اس کا مزہ چکھو، غصہ نکالنے کا مزہ تو روز چکھتے ہو، غصے کو برداشت کرنے کا مزہ چکھو یا اللہ تیرے لیے، عزتوں کو ڈھونڈنے کے مزے لیتے ہو، ذلیل ہونے کا مزہ لے کے دیکھو اللہ کی، اللہ کی، اللہ کی، بدلہ لینے کا مزہ چکھتے ہو، معاف کرنے کا مزہ لے کے دیکھو اللہ کی. ایک تو آپ کے گھر جنت بن جائیں، گھروں میں ٹینشنیں پھیلی ہوئی ہیں، کوئی بڑی وجہ نہیں ہے، صرف معاف کرنا نہیں آتا، درگزر کرنا نہیں آتا، جھکنا نہیں آتا.